تہائی قرآن کے برابر ہے سورہ اخلاص. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. کہہ دو, اعلان کر دو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ اکیلا ہے, احد اللہ ایک نہیں, ایک تو واحد سے کا ترجمہ ہوگا, اللہ واحد احد اکیلا تنہا کوئی اس کا ساتھی نہیں ہے. اللہ الصمد, صمد اس کو کہتے ہیں کہ جس کا کوئی سہارا لیا جائے, جس کے سہارے سے کوئی چیز قائم ہو. اللہ قائم بالذات ہے, اپنی ذات سے قائم ہے, پوری کائنات اس نے تھامی ہوئی ہے, وہ چلا رہا ہے آسمانوں اور زمینوں کو, اس نے تھاما ہوا. انزالتا کہیں اپنی جگہ سے ہٹ نہ جائے. بہرحال اللہ ہی ہے جو قائم بالذات ہے اور باقی سب اس کے سہارے قائم ہیں. لم یلد ولم یولد, نہ اس نے کسی کو جنا نہ وہ جنا گیا, نہ کوئی اس کے ماں باپ ہے اور نہ کوئی اس کی جورو ہے نہ اس کی کوئی اولاد ہے. ولم یکن لہ کفوا احد, اور کوئی اس کا ہمسر ہم پلہ نہیں ہے, اس لیے کہ اولاد تو ہم پلہ ہوئی نا.